ओपन कैमरे तो ना। ठीक है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं BNA न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान अजमल सियाल। इस वक्त एक बड़ी भयानक किस्म की स्टोरी है। भयानक इसलिए मैंने लफ्ज़ यूज़ किया क्योंकि आजकल बिलरज़ा को लोग जो है बिलजबर में कन्वर्ट कर रहे हैं। कोई भी रेप होता है, जैसा कि आजकल सोशल मीडिया पे टिकटॉकर्स के स्कैंडल आ रहे हैं, जैसा कि बुरेवाला में जो है काफ़ी सारे रेप केस रिपोर्ट हुए, उनमें से जो है कम से कम जो 90% है वो सारे बिलरज़ा हैं, बिलजबर उसमें से एक भी नहीं है। और जितनी भी सुलह हुई हैं वो सारी की सारी दिहाड़ियाँ लग गई। कुछ पुलिस की दिहाड़ियाँ लग गई, कुछ मुद्दईयान की दिहाड़ियाँ लग गई, कोई 15 लाख लेके सुलह कर रहा है तो कोई करोड़ लेके और कुछ कोई 5 लाख लेके। जहाँ-जहाँ जिसकी जितनी कोई अहमियत थी ख़ानदान में, वो कोई ज़िम्मेदार था तो उसने ये काम पकड़ लिया। लेकिन इस वक़्त एक बड़ा अहम इश्यू है, आपकी तरफ तवज्जो दिलाना चाह रहा हूँ तमाम अफ़सरान, तमाम इदारों की जानिब कि खुदा के लिए जब भी पुलिस के लिए भी मेरा पैगाम है, इदारों के लिए कि जब भी कोई भी ये मुकदमा दर्ज करें तो उसकी इन्वेस्टिगेशन ज़रूरी है। बिलजबर का मुकदमा यूँ समझिए कि इंसान की ज़िंदगी बर्बाद हो जाती है, वो सज़ाए मौत तक चला जाता है, 14 साल सज़ा है, या वो साबित हो जाए तो फिर बहुत दूर तक बात चली जाती है, उसका करियर डिस्टर्ब हो जाता है, उनकी फैमिली मुआशरे में अपनी इज़्ज़त, सारा वक़ार खो बैठती है। तो इस वक़्त एक ऐसा वाक़या साउ के इलाका में हुआ है, बुरेवाला के एक नवाई थाना साउका का इलाका है। वहाँ पे एक खातून, 3 बच्चों की माँ, माफिया नामी खातून ने सोशल मीडिया पे एक वायरल खबर करवाई, लाहौर जाके किसी व्लॉग में, प्रोग्राम में, मीडिया पे कि जी मेरे साथ एक सादात घराने सैयद लतीफ़ शाह जिसने तवीज़ गंडे के चक्कर में मुझे तवीज़ डाल के मेरे साथ रेप किया। तो जब वीडियो कैसी है कि मैं उस वीडियो को हम चला नहीं सकते, वो बड़ी शर्मनाक वीडियो है, दोनों की मर्ज़ी से वीडियो बनी। लड़की के घर में आना-जाना लड़के का था, सैयद लतीफ़ शाह जो इस वक़्त मफ़रूर है, पुलिस ने उसे इश्तिहारी भी करार दिया है, लेकिन उनकी जो फ़ैमिली है पीछे, भाई-बहन, जो भी बच्चे हैं, उनके भाई-बहन शादीशुदा तो था नहीं, अनकरीब उसकी शादी होने वाली थी, तो ज़िम्मेदार है, एक अच्छे घराने, सादात घराने से ताल्लुक़ है। अब ये बिलजबर नहीं है, ये इनकी फैमिली का कहना है। इनकी फैमिली का ये भी कहना है कि आए दिन रोज़ाना पुलिस रेड करके कभी डेरे पे भैंसों के टाँग फ्रैक्चर करती है, कभी वहाँ से खाद और सारी चीज़ें चोरी करवा देती है, मुद्दईयान को साथ लेके जाती है। तो ये बहुत बड़ा एक्ट है, जुर्म है कि किसी भी मुद्दईयान को साथ लेके जाएँ और उनके साथ ही चोरी करवा दें और उसकी रपट भी दर्ज ना हो, एफआईआर भी ना हो और इनके बंदे भी पकड़ लिए। इस वक़्त सारी ये कहानी जानने के लिए जो हमें इस वक़्त बीएनए न्यूज़ की टीम को बुलाया है, वो शाह साहब ने, उनकी फैमिली ने बुलाया है कि हमारी चूँकि एक जितनी भी रेपुटेशन है सादात घराने की, वो सोशल मीडिया पे हो रही है। अगर लड़का हमारा गिल्टी है या नहीं है, ये तो वीडियो बताएगी कि बिल रज़ा है या बिल जबर है, लेकिन हमारी फैमिली का क्या कसूर है जो आए दिन पुलिस हमें तंग करती है। अस्सलाम वालेकुम, आप वालेकुम। बहुत परेशान थे, हमें आपने काफ़ी दिनों से याद किया। उस जी, वक़्त जब आप लगवाने वाले थे तो आपने सोचा कि नहीं उनकी इज़्ज़त ख़राब ना हो जाए, लेकिन आज ये नौबत आन पड़ी है, क्योंकि आपके हमसाये, आपकी फ़ैमिली का रिलेशन भी था उन माफ़िया के वालिदैन से, माफ़िया से। तो जी। शादीशुदा खातून है, कौन है वो? आफ़िया बीवी जो है ना, वो उनके साथ हमारे वैसे घरेलू रिलेशन अच्छे थे मेरी फ़ैमिली के। हमारे घर आना-जाना था उन लोगों का, उसकी वालदा का, उसके बाप का, उनके साथ सही रिलेशन था। लेकिन हमें ये नहीं पता था कि ये काम भी उनका ये चल रहा है, माफ़िया बीवी का। लेकिन ये है काफ़ी पुराना इनके साथ, ठीक है? क्योंकि इसने जो जिस हद पे ये आ चुकी है ना, हम सैयद हैं, हम इस चीज़ को अच्छा नहीं समझते हैं सर। ये बहुत गलत है। अगर आप देख लें, बात तो वीडियो आपकी की। ख़वातीन रोज़ाना थाने कचहरी में भी ज़लील हो रही हैं, जी, वो तो कभी एक घर से भी नॉर्मल नहीं चीज़ निकली थी। वो तो आख़िर अपना क्यों? सर वो ये अपन नौबत क्यों आई? मतलब लड़के का जुर्म है, वो तो जी। लड़के की हद तक है। अगर बिलरज़ा है या बिलजबर है, ये तो सामने आएगी, तहकीक हो जी, जाएगी और जी, जी। वीडियो की फोरेंसिक हो जाएगी। अगर जी, वो जी। मर्ज़ी से वीडियो बनी है, तो सामने जज साहब और जुडिशरी और तमाम इदारों को नज़र आ जाएगी। लेकिन आपको क्यों तंग किया जा रहा है? मैं उसका भाई हूँ और मेरी सिस्टरें हैं, यानी कि शायद उनके ज़हन में ये है कि लतीफ़ शाह हमने गायब किया हुआ है। हमने कहा भाई हम क्यों छुपाएँगे? गलत चीज़ है, मीडिया के ऊपर आई है या माफिया बीबी ने डाली है, तो मेरी बात सुनिए, वो उस दिन से गायब है। हम उसकी तलाश में हैं, ढूँढ रहे हैं। अब हमने जो डेटे निकाले, टेलीफ़ोन डेटे निकाले, उसके अंदर जिस दिन मेरे भाई लतीफ़ शाह के ऊपर जो एफ़आईआर यानी कि पर्चा दर्ज हुआ, उसी दिन माफिया बीबी की कॉल आई हुई थी, उसका वो राब्ते में है, शायद अभी भी वो राब्ते में हो। ठीक है ना? ये हमें नहीं पता, ये खुदा मेरा जानता है।
लतीफ शाह का आपको कोई पता नहीं कहाँ है? सर हमें खुदारा हमें कोई इल्म नहीं है, आप पर हमारी कितनी एफआईआर हुई मेरे पे तो एक ही की गई थी, एक जिसमें पर्चा आप जेल दर्ज भी किया रहे, था। जी, जुडिशल जी। भी हुए? हाँ जी, जी, कितने जी। दिन जेल में रहे? मैं सर तकरीबन 13 दिन यहाँ पे रहा था, तो 2 दिन मैं वहाँ पे रहा था। ये जो साबिक एसएचओ रऊफ गुजर की बात कर रहे हैं जी, उस जी, दौर जी। में? जी, जी, रऊफ़ इसका साहब ने मतलब है हमारे साथ रऊफ़ साहब ने बहुत सख्ती से पेश आए वो। उस आप आदमी ने समझते हैं कि जो एफआईआर साबिक एसएचओ दे के गया है जी। वो बिल रजा की देनी चाहिए थी बल्कि बिल जबर की दे के गया? देख गलत है ये? देखिए सर यही बात तकलीफ़ हो रही है। देखिए हम भी एक एफआईआर के बारे में डिनाई करते हैं आप? आप जी नहीं, मेरी बात सुनें। एफआईआर उसको देनी थी, उसका हक बनता था तहकीकात करते वो। यानी उ फ्रांजिक करवा लेता वीडियो को? जी, जी, जी। वो करवाता, हमें ल- बुलाता, हम भी जाते। हमारे भी वो महाफ़िज़ हैं। उसने वीडियो देख के उसने फ़ौरी किसी की बात नहीं सुनी। हमें बाद में पता लगा जब हमारे घर में रेड हुई, ठीक है? तो अरूप साहब ने बहुत सख्ती से हम लोगों के साथ वो पेश आया वो आदमी, ठीक है? लेकिन सर उसका वो कानूनी हक है, ठीक है ना? ज़ाहिर है बतौर लेकिन औरत उसने कोशिश की कि जी, जी, खातून को भी क्योंकि ख़तून पाकिस्तान में क्योंकि ज़्यादा सर हक मेरी हासिल है। बात सुने जब से भी परवेज़ मुशर्रफ साहब ने कानून निकाला औरतों के हक हुँ, में दिया, तो बात ये है कि ज़रूरी नहीं है कि सब औरतें सही होती हैं। सही बात है। ज़्यादातर मैं सर ये आप समझता हूँ कि बुरेवाला में नहीं पाकिस्तान भर में जितने भी 90% जो हैं 100 में से 90% जो केस हैं वो सारे बिल रज़ा के हैं। बिल जबर का सिर्फ़ ज़ैनब केस हुआ था, छोटी बच्ची का। बिल जबर का नाबालिग बच्ची का होता है, बालिग बच्ची का कम ही, बहुत कम। 10% जो है सही होते हैं, 90% जो है पाकिस्तान में डीलिंग और वो सारी दिहाड़ियाँ-शड़ियाँ लग जाती हैं जिसे कहते हैं। अच्छा, आगे बात को बढ़ाएँ। गुज़श्ता रोज़ जो है वो को रेड हुआ, क्यों हुआ? जो अब 2 दिन पहले हुआ, हाँ। वो इसी के सिलसिले में हुआ। एसएचओ चेंज हुआ, एसएचओ साहब चेंज हुआ, नया एसएचओ साहब आए हैं, उसने आके रेड किया। और सर ये रेड वो ये कैसा रेट है कि मुद्दईन जो है वो 15-20 आदमी जाएँ। ये पुलिस आए, मोस्ट वेलकम, पुलिस का हक बनता है, मुद्दई निशानदेही कर सकता है, ठीक साथ है? जाके निशानदेही जा कर सकता एक है, मुद्दई जा सकता है, 2 बिल्कुल, जा चीज़ें सकते नहीं हैं। उठा सकता। तो ये क्या ये गुंडा बदमाशी के साथ ये यानी ये पुलिस हमारी तहफ़्फ़ुज़ हमारा मुहफ़्फ़िज़ नहीं है पुलिस। पुलिस का हक हमारे अगर हम गलत हैं, आप लोगों के पास वीडियो है, आप देख के तहकीकात करें। एफआईए बैठा हुआ है, हमारे पाकिस्तान के बड़े हमारा पाकिस्तान की एजेंसियाँ जैसी एजेंसियाँ नहीं है, सही है? वो तहकीकात कर लें। ये जाते हैं सर अगर रेड किया, रेड करें, अब रेड करने की भी ज़रूरत नहीं है, हमें खुद बुलाएँ, हम खुद आ जाएँगे। मैं जाता भी हूँ, जब फ़ोन कर लें मुझे थाने में से फ़ोन आए, मैं चला जाता हूँ। लेकिन सर ये बात गलत है कि आप जाएँ, जाके नुकसान करें, जानी-माली नुकसान करें, जानवरों के ऊपर तशद्दुद करें, 15-20 गुंडे पुलिस वाले वहाँ से जब मेरे भाइयों के ऊपर रेड किया, पुलिस मेरे भाइयों को लेके चली गई। बाद में जो 7 आदमी गए थे, वो नहीं आए साथ पुलिस के, उन्होंने पीछे से मेरा नुकसान किया है। मेरी खाद पड़ी हुई थी डेरे के ऊपर, ठीक है? वो उठाई गई, मेरा कन्वर्टर उठाया गया। और मेरा उधर और नुकसान किया गया, जो मेरी चारपाई है वो तोड़ी गई। और सबसे मुझे जो तकलीफ़ मेरे दिल को तकलीफ़ पहुँची है कि एक भैंस है हमारी छोटी, वो मेरी जो बड़ी सिस्टर है ना वो बेवा है, उफ़! वो जो है ना बेवा है, उसने हम लोगों को दी हुई थी कि उसके पेंशन आती थी ना वो ये ऐसे छोटे-छोटे जानवर लेके हमें देती है, आगे भी दे देती थी भी हो जाएँगे तो बड़े। उसका मियाँ जो था ना वो सब इंस्पेक्टर था सैयद वहीद शाह। वो उसकी बेवा है, ठीक है ना? तो उसका और रोज़गार नहीं था, वो उसकी खड़ी हुई थी जहाँ से मुझे तकलीफ़ हुई। मैं वहाँ से मैं नहीं था, मैं फ़ौरी रात को 9 यानी बजे आया, फ्रैक्चर कर दी। फ्रैक्चर किया उस वो अब बेज़बान जानवर जी, भैंस, जी। उसकी जो टाँग है वो फ्रैक्चर कर वो दी। सर आप देख लें मौके पे आए हुए ये हैं, बहुत ठीक बड़ा है? जुर्म है ठीक क्योंकि है? पिछले मुझे दिनों मैं ऊँट ऊँट की जो टाँग काटी गई थी तो उसमें पूरा पाकिस्तान का मीडिया ने शोर मचाया था और हर आदमी ने शोर मचाया था। देखिए देखिए उसमें सर बंदे भी उठाए गए थे, लेकिन देखिए बेज़ुबान देखिए जानवर की टाँग बेज़ुबान तोड़ना जानवर के साथ या फ्रैक्चर इन्होंने करना या त उसे त तशद्दुद करना, जी। ज़ुल्म करना। दूसरा आप लोग जा रहे हैं, ये तो कोई समझ नहीं आ रही कि ये कैसी रेट है? हमें तो ये भी नहीं पता कि शायद पुलिस हमें तो बाद में पता लगा कि ये मैं बोले वो सब आदमी कह रहे थे ये इतनी पुलिस कैसे स्टेबल कपड़ों में आती है? बाद में इन्होंने हशर-नशर किया उधर डेरे के ऊपर जाके अच्छा, चोरी भी बदमाशी की वहाँ पे? जी, आपकी जी, खाद चोरी या कोई चीज़ें बता जी, रहे थे मेरी आप। 7 बोरियाँ खाद की डीएपी 7 पड़ी बोरियाँ डीएपी पड़ी हुई डीएपी थी, यूरिया ठीक की है? खाद ये की चोरी लेके हुई। लेके गया क्योंकि हम लोग जब रेट हुई है, वो डेरे पे मेरे भाई रहते थे 2 उनको उठा लिया गया। अच्छा, मैं 7 खुद बोरी डीएपी जी। यूरिया खाद की महँगी,
کہ جی مالیت کتنی کی بنتی ہے سر میری تقریباً؟ تقریباً ابھی میں نے تو لی تھی نا، وہ لی تھی 12,400 کی اچھا، ایک بوری، جب میں نے لے کے رکھی تھی، ٹھیک ہے سر، تو ایک بوری تو 12,400 کم کی، از کم 1,20,30,000 کی جی بنتی اتنی ہے، ہیں۔ 1,90,000 اس کے روپے۔ علاوہ؟ اس کے علاوہ ایک میرا کنورٹر ہے جو شولر پینل نہیں ہے سر، میں نے لگوایا ہاں ہاں، پانی کے لیے، تو ہم سولر چھوٹے پینل، سے ذمہ دار ہیں سر، ہم اتنے بڑے ذمہ دار بھی نہیں ہیں، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے، ان کی ڈیمانڈیں پوری کر دیں۔ تو میں نے یہ اپنی پردیس میں میں سن 97 سے میں دبئی میں ہوں، محنت میں کر کے، محنت آپ کی حق لال کی مزدوری روزی کر کر رہے کے، ہیں، اور ہم چھوٹے سے ذمہ دار ہیں، اتنے بڑے ذمہ دار بھی نہیں ہیں۔ تو ہمارا گھر کا جو طریقہ کار چلتا ہے، جو میری سسٹر ہے لطیف جس کے ساتھ رہتا تھا، وہ حزب توفیق ماشاءاللہ ٹھیک ہے، اس لیے وہ لوگ بلیک میل ہمیں کر رہے ہیں، وہ ہمیں اتنا پریشان کر رہے ہیں کہ یہ ہم کوئی ڈیمانڈ کریں ان کے ساتھ، یہ ہماری ڈیمانڈ مانیں، ٹھیک ہے، ہماری اچھا آپ کو ڈیمانڈ کہاں تک ہے سننے میں؟ سر تو بڑی ڈیمانڈیں بہت تو، بڑی آ رہی ہے سر ڈیمانڈ، ہم اتنی ہماری اوقات حیثیت نہیں ہے کہ ہم کتنی اتنی، ویسے پھر بھی اگر بتا دیں دیکھیں کتنی وہ ڈیمانڈ ہے ہماری، ان کی؟ وہ سر وہ کروڑوں میں ڈیمانڈ کر رہے ہیں، بات یعنی یہ، کم از کم 1 کروڑ روپیہ؟ جی جی کروڑوں میں ڈیمانڈ کر رہے ہیں، اور دوسری سر اتنی ہماری یعنی حیثیت کروڑ روپیہ نہیں اگر ہے۔ دے دیں تو پھر یہ معاف ہو جائے گا بل جبر ان کے تو سر مطابق؟ دیکھیں نا، میری ہیں؟ بات سنیں، پھر ڈیمانڈیں کس لیے ہوتی ہیں؟ تو اس معاف لیے ہم کرنے نے کے لیے آپ ہوتی کا ہیں۔ آسرا لیا، میڈیا کا آسرا لیا، ہماری بھی بات سنی جائے، یا اب ہم خاموشی، بات یہ ہے، دیکھیں ہم اس مافیا بی بی میری بہنوں کی جگہ ہے، میں اس کی عزت کرتا ہوں، میں بالکل جو کام میڈیا کے اوپر کیا مافیا نے کیا ہے، جس نے بھی کیا ہے، ایف آئی اے بیٹھا ہوا تحقیقات کر لے، ٹھیک ہے، اس ویڈیو کی؟ جی ویڈیو اور کی ویسے بھی میں سمجھتا ہوں کہ ویڈیو کا معاملہ ہے تو ویڈیو تو اس کیس کو تو میرا خیال ہے جو ہے وہ ایف آئی اے ہی ڈیل کرتا ہے اس کیس ایف کو۔ آئی اے کر لے، ایف آئی اے ڈیل اگر کر بل لے۔ جبر کا معاملہ ہے تو ظاہر ہے پولیس ڈیل کرے گی، لیکن ویڈیو سے یہ، اگر ویڈیو کو بنیاد بنا کر اگر یہ بل جبر کا مقدمہ درج ہوا ہے تو پھر یہ بڑا رانگ ہوا ہے، کیونکہ ویڈیو میں بالرضا نظر آ رہا ہے، دونوں کی مرضی سے ویڈیو بن رہی ہے، جسمانی تعلقات دونوں کی مرضی سے ہیں۔ تو اسی اور کے آپ گھر ہی بلاتی تھی وہ، اسی کے اچھا، گھر میں یعنی یہ ویڈیو جب اپنے، بنی ہے ہاں جد گھر، اب اس نے آپ کے گھر میں نہیں تھی، ان کے نہیں گھر میں؟ نہیں سر، ہم ٹھیک ایسے ہے، کام ادھر گند اس کو کیا مارنے دیتے تھے، تو یہ اسی کے گھر میں اسی نے بلایا ہے، اسی نے کیا ہوا ہے لطیف سارا۔ شاہ کی بات کر رہے جی ہیں؟ جی اس کی شادی رکھی ہوئی تھی، کوئی تھوڑے دن پہلے شادی تھی معافی اپنے گھر میں بلاتی تھی؟ جی گھر میں گیا ہے، وہ اسی کا گھر ہے، وہ وہیں پہ بلاتی تھی، اس ٹھیک ہے۔ کے نجائز جائز تعلقات جو بھی تھے اس کے، صحیح ہے، لیکن میں آپ کو پہلے جو شک گزرا تھا جب یہ دبئی گئے تھے، جی اس جی وقت یہ کالیں کرتی تھی، جی جی تو آپ نے اس وقت ٹوکا کیوں نہیں ان کو، سر میں نے ٹوکا تھا، بھائی اپنے کو اور مافیا کو بھی، ٹوکا کہ تھا آپ میں دونوں نے بعد آ جائیں، میں نے ایک دوسرے سے بات نہ کریں؟ جی جی میں نے یہی بات میرے بھائی سے بھی یہی بات کی تھی کہ بھائی دیکھیں، ہم لوگ ایک ہی جگہ پہ، ہم لوگ گاؤں میں رہتے ہیں، ان کے بڑے جو بزرگ تعلقات ہیں، خراب نہ ہو، تعلقات ایک ہمارے دوسرے کی بڑے نظروں اچھے میں گر نہ تعلقات ہیں، جائیں، ہاں جی صحیح بات نظروں ہے۔ سے نہ گر جائیں، تو اس کام سے آپ باز آ جائیں، آپ یہ کام صحیح نہیں ہے، وہ ابھی آپ سے کیا چاہتی ہے، آپ ادھر اپنا کام کرو، آپ محنت کے لیے آئے ہو، مزدوری اپنا مزدوری کرو، مزدوری کے ساتھ ظاہر ہے تعلق ایک رکھو۔ عورت جسمانی ریلیشن جی جو ہے بناتی ہے جسم کی تسکین کے لیے، غلط کام کے لیے، ادروائز تو غیر محرم سے وہ تعلقات بنا ہی نہیں سکتی۔ جی تو بعد میں یہ اس نے تعلق رکھا ہے، تو وہ ابھی مافیا بی بی کا اور لطیف شاہ کا تعلقات ہے، اس میں ہماری فیملی جو میری بہنیں ہیں جو باپرد ہیں، جو انہوں نے یعنی اب ذلیل کروا رہی ہے، جو بھی، تو اس میں یہ میری ریکویسٹ ہے آپ کو یہاں پہ بلوانے کا، کہ آپ خدارہ اس آواز کو ہماری کو آگے دیں، ہم لوگ اصل حقائق بتائیں، مطلب اصل آپ چاہتے ہیں جی کہ جی ہمارا موقف بھی ہو اور اصل حقائق بھی بتائے حقائق جائیں۔ بھی ہوں، اور ہم کسی کے ساتھ زیادتی نہیں چاہتے ہیں، مافیا بی بی چھوڑو، کوئی اور لڑکی بھی ہو ہماری سراکھوں پہ، ہم میری بھی بیٹیاں بیٹی سب ہیں، کی سانجھی ہوتی میری ہیں۔ بہنیں بھی ہیں، ہم لوگ ایسے لوگ نہیں ہیں جو انہوں نے وہ پیش کرے ہیں، لیکن سر جو چیز یہ ڈرامہ بنایا جا رہا ہے، خدا رہا ہے اس اچھا ڈرامے اس کو، میں نا ویڈیو میں نے دیکھا سوشل میڈیا پہ کہ وہ کہہ رہی ہیں کہ نمبردار جو یہاں پہ جویا ہے، ساؤکا کو جویا، اس کو 4.5 لاکھ روپیہ دیے ہیں ایس ایچ او روف گجر کو دینے کے لیے، جی جی تو اس بات میں کتنی صداقت ہو سکتی ہے؟ مطلب پیسے انہوں نے دیے ہوں گے ویسے؟ سر میں آپ کو ایک بات بتا دوں، اگر تو میں پیسے دیے ہیں تو پھر اس میں کا مطلب ایف ایک آئی آر منٹ، جھوٹی ہے۔ ایک سر میری چھوٹی سی بات سن لیں، روف گجر صاحب نے مجھے اریسٹ کیا، لے کے گیا، اس نے مجھ سے بہت سختی سے جو ان کا طریقہ کار ہوتا ہے، آپ نے تو کوئی پیسہ نہیں دیا پولیس نہیں کو؟ سر الحمدللہ ہم کیوں دیں گے پیسہ، کس لیے دیں گے، ٹھیک ہے نا، یعنی ایف تو آئی آر سے بچنے کے لیے؟ نہیں سر ہم جب میں دیکھو نا جب میں، آپ تھے ہی میرٹ پہ تو آپ کیوں میری دیتے؟ بات یہ آپ سنیں، کا موقف ہے۔ سب سے پہلے ٹھیک بات ہے۔ یہ ہے کہ روف صاحب نے بہت سختی سے ہمارے اوپر پیش آئے، اس نے تحقیقات کی، جب وہ تحقیقات کے اوپر پہنچے ہیں ہوں تو
اس لڑکی نے اگے لاہور کی طرف رخ اختیار اچھا، کیا. انویسٹیگیشن میں مقامی پولیس اس تحقیقات تک پہنچ گئی، تحقیق کر لی کہ ایف آئی آر جھوٹی ہے؟ جی جھوٹی یہاں سے یہ بات بگڑی، جی اس جی. لیے لاہور روف گئے۔ صاحب روف صاحب بہت سخت آدمی ہے سر، آپ جانتے نہیں ہیں. ہاں ہم میں یہاں جانتا ہوں، ہمارے میں علاقے جانتا میں ہوں، وہ ایک ریکارڈ ہولڈر ایس ایچ او ایس 10 ایچ او ماہ رہ کے اچھا گیا ہے. آدمی ہے اور کرائم پہ کافی جی سارا جی اس کی وہ گرفت تھی، وہ بہت کنٹرول کرنے سخت پہ آدمی ہے جی. کنٹرول کر کے گیا ہے۔ میں تو خود اس کے نیچے رہ کے آیا ہوں، ہوں، اندر رہ کے آیا ہوں. مجھے پتا ہے کہ اگر وہ آدمی رضوان نمبردار ٹیلی فون پہ یا ایس ایچ او صاحب کے اوپر جو بھی کر رہے ہیں پیسے، تو جو یہ الزام باتیں لگا یہ رہے ہیں۔ سر آپ یہ باتیں یہ دیکھ لینا کہ اگر میں سچ بیٹھا ہوں، میں کیوں دوں پیسہ؟ میں آپ کو کسی کو کیوں دوں پیسہ؟ بھائی میری آواز ہے، میرا حق ہے، میرا یہ بات پاکستان ہے. بڑی قابل غور ہے کہ جو صحیح ہے. میرٹ پہ بندہ ہوتا ہے اس کو کیا ضرورت ہے پیسے دینے کی؟ اگر کسی نے پیسے دیے ہیں تو اس کا مطلب ہے غیر قانونی جھوٹی ایف آئی آر سر دینے کے میں لیے۔ تھوڑی دیکھیے، جب ایس ایچ او صاحب نے تحقیقات کی، ایس ایچ او صاحب نے کہ بقول یہ کہنا ہے کہ یہ عورت میرے پاس پرچہ کٹوانے نہیں آئی. ٹھیک ہے سر. ایک دن بھی پیش نہیں ہوئی؟ ایک دن بھی. ٹھیک ہے۔ تو اس روپ صاحب نے اس کو گھر سے بلوا کے گھر سے بلوایا اور پرچہ دیا ہمارے الطیف شاہ کے صرف اوپر. ویڈیو کی وجہ سے؟ ویڈیو کی وجہ سے اس نے فوری ظاہر ہے پرچہ ویڈیو یک وائرل طرفہ ہوئی تو پھر اس نے یک تو طرفہ سر میری بات پولیس سنیں، آفیسر نے جان اس چھڑانی نے ہوتی ہے ہماری ایف آئی آر بات دے کے۔ کسی کی نہیں سنی. اس نے یک طرف پرچہ دے دیا، گلٹی کر دیا بھائی کو. ٹھیک ہے، 76 لگا دی، 92 لگا دی. ٹھیک ہے. بعد میں ہم لوگ اتنے پریشان کہ اب ہم کیا کریں، کدھر جائیں، کیا کریں. نہ ہم کسی سیاستدان کے پاس جاتے ہیں نہ لیکن یہی ہے کہ ہم نے اپنے خدا پہ چھوڑ دیا کہ اللہ تعالیٰ انصاف کرنے والا ہے، انشاءاللہ اس کا انصاف ہوگا. اور میں دیکھو ہمیں تکلیف ہو رہی ہے، کوئی بات نہیں، میرا رب دیکھ رہا ہے اب انشاءاللہ ایک اس کا. بھائی آپ کا اور بھی اندر ہے جی اس وقت بھی؟ میرا بڑا بھائی ہے جی، جو اس کے شراب ڈالی ہے اس کے اوپر جی، پرسوں ریٹ میں پکڑے گئے ہیں. یعنی شراب بھی اپنی طرف سے ڈال دی پولیس نے؟ جی وہ یہ اپنے رنج کے لیے، اس بات کا رنج ہے کہ یہ آپ اپنے بھائی سر کو پیش ہمیں کریں اتنا گندا کر بھائی؟ رہے ہیں، اتنی ہم لوگ سید ہیں، ہمیں ایک گندا کیا جا رہا ہے، ہمیں ایک بلیک میل کروایا جا رہا ہے. ٹھیک ہے نا. اچھا، مافیا کی عمر کتنی ہے اور اس کے بچے ٹوٹل کتنے ہیں؟ سر میں اس کی عمر تو میں تو اس کو آج تک غور سے دیکھا بھی نہیں ہے. نہیں، ویڈیو میں صحیح تو ہے. پوری دنیا نے دیکھ لیا، سر آپ کو پورا ویڈیو برے والا نے میں دیکھ اگر لیا، آپ کو سچ بات بتا دوں سر، میں نے اس جس کی میں ویڈیو مسکرا رہی بھی ہے ویڈیو تھوڑی میں سی دیکھی تھی، جب کیونکہ جسمانی تعلقات ہیں۔ جب ایک وکیل کے ساتھ ہم ڈسکس کرتے ہیں ہاں، ادھر، لیکن میں ایسی چیزیں دیکھنا بھی پسند نہیں کرتا ہوں. استغفر اللہ، وہ لیکن دیکھنے کے قابل بھی ٹھیک نہیں ہے، ہے، لیکن لیکن بات یہ کیونکہ ہے کیس کہ ہو گیا ہے تب بات کرنا بڑا ضروری ہو گیا ہے۔ جی جی باقی بات یہ ہے کہ جو یہ چیزیں ہیں نا، یہ سب ایک تو ہوتی ہے نا کہ آدمی کے اندر بات ہوتی ہے، ایک ہوتی ہے میڈیا کے اوپر بات پڑی ہوئی ہے. ایک ویڈیو، نہ تو اس میں کچھ جھوٹ بول سکتا ہوں نہ دوسرا آدمی کر سکتا ہے. بھائی ایک ویڈیو ہے، اس میں آپ جا کے دیکھ لیں اس کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے یا وہ خود اپنی رضامندی کے ساتھ اس کے ساتھ اپنی پیار محبت شیئر کر اور رہی ہے. مکان بھی انہی کا ہے، جی مافیا کے گھر کا ہے۔ مافیا کے گھر کا ہے سر، وہاں ہم یہ اپنے بات گھر میں بڑی نہیں قابل گھسنے غور دیتے. ہے، خاتون جس نے الزام لگایا ہے کہ میرے ساتھ بالجبر ہوا ہے پستول دکھا کر، تو اس کے گھر کا یہ کمرہ ہے، اس کے گھر کی چھت ہے، ان کے گھر کی ایسی کوئی بھی چھت نہیں ہے جس میں گارڈر، ٹی آر اور ٹائل کا استعمال کیا گیا ہو. میرا خیال ہے اس طرح کی نہیں ہے جو ویڈیو میں دکھایا جا رہا ہے. تو ان کے جو گھر کا ابھی میں نے وزٹ کیا ہے تو ان کے مکانوں کی جو شکل ہے وہ کچھ اور طرح کی ہے، جو ویڈیو میں شکل ہے وہ کچھ اور کی ہے. ظاہر ہے وہ انہی کا ہوگا، ان کے بقول کہ انہی کا وہ مکان ہے. تو اس ویڈیو کی تحقیق کی جانی چاہیے. پولیس کو چاہیے، ڈی ایس پی بورے والا اور ڈی پی او کو چاہیے کہ ایس پی انویسٹیگیشن خود اس کی تحقیق کرے، سی ایس پی آفیسر لیول کا آدمی اس کی تحقیق کرے. اگر یہ معاملہ اتنا اچھل کود رہا ہے دن بدن، یہ جتنے بھی سوشل میڈیا صارفین ہیں یا استعمال کرنے والے یا گھروں ایک میں بیٹیاں دیکھتی ہیں، تو یہ بہت برا اثر پڑ رہا ہے ان پہ دیکھیں بھی کہ اس طرح کی گفتگو جو ہے سوشل میڈیا پہ وائرل ہو رہی ہے. تو یہ بہت بری ہے. شاہ صاحب آپ کچھ کہہ رہے جی تھے؟ میں یہ کہنا چاہتا تھا، ہم لوگ انویسٹیگیشن ایس پی صاحب کے پاس گئے ہیں، لیکن انہوں نے ہماری بات کسی نے نہیں سنی. وہ کہتے ہیں کہ لڑکا لے کے آؤ، بس لڑکا لے کے آؤ. بھائی لڑکا ہمارے پاس ہوتا تو ہم یہ کیس ہینڈل کرتے، ہاں کیوں نہیں کرتے کیس. ٹھیک ہے. انہوں نے جس طریقوں پہ جاتا تھا نا، تو ان اچھا، لوگوں نے یہ جو لوگ میرا نقصان کر کے آئے ہیں، یہ لوگ پورا کرمنل مائنڈڈ ہیں، کرمنل لوگ ہیں بالکل. آپ کے مطابق، پہلے تو اس آپ چیز کہتے ہیں یہ؟ جی پہلے تو میں جو یہ لفظ کہہ رہا ہوں، پہلے اس کی تحقیقات کر لیں کہ یہ جو لوگ مافیا بی بی کے ساتھ لگے ہوئے ہیں ان کا ریکارڈ چیک کر لیں.
ان کی انکم چیک کر لیں، ان کی انکم کدھر سے آ سورس آف رہی ہے انکم کیا ہے؟ جی، وہ کھاتے روزگار کدھر کیا سے ہے؟ ہیں، اس کا روزگار کیا ہے۔ سر آپ بات ساری ختم ہو جائے گی، بات جو مافیا کو آگے لے کے چل رہے ہیں بس وہ آدمی دیکھ لیں جو ساتھ اس کے لگے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ سر ہمیں بہت زیادہ پریشان کیا گیا، ہماری عزت جو انہوں نے مافیا بی بی کے ساتھ جو ہوا، جو اس نے خود کروایا سارا کچھ کر کے، صرف یعنی کہ یہ اگر آپ کو وہ صلح کی آفر کریں، اس بات کو یہیں دبا دیا جائے، دن بدن جو ہے بیٹی کسی کی بھی ہو، بری ہو اچھی ہو، یہ الگ سا میٹر ہے، جی لیکن اللہ تعالیٰ ہر بیٹی کو ہدایت دے اور اس کام سے وہ باز رہے، زنا و الجبر جیسے الزام لگانے سے بھی باز رہے۔ جی اگر وہ صلح کی آفر کریں تو آپ کر لیں گے اس وقت جی جو پوزیشن ہو چکی ہے، دیکھیں صلح جو تو آپ جو ایک ہے دوسرے نا، کے جانی جو دشمن بن چکے ہیں؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہے کہ جو پتہ ہے کہ معاف کر دینا اور صلح، یہ تو میرے نبیوں کی ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو پیغمبری شیوا ہے معاف جی کر جی دینا، جی کوئی یہ شک نہیں۔ معاف کر دینا، یا میرے ساتھ زیادتی ہوتی میں بھی معاف کر دیتا، ٹھیک ہے نا۔ انہوں نے ایک پلاننگ بنائی، پلاننگ ایک ہی ہے، آپ ایک کے ہی بقول کے دیہڑی لگانی کروڑ کی۔ بس دیہڑی آپ لگانی ہے۔ دیہڑی لگوائیں گے ان کو کروڑ کی یا سر قانونی جنگ لڑیں گے؟ سر ہم قانونی جنگ آخری سانس تک لڑیں گے ان کے ساتھ، یہ ان کا پیغام ہے، ٹھیک ہے، موقف ہے، سن لیں جی، آخری سانس تک ایک کہ کوڑی، ایک روپیہ بھی نہیں ایک دیں گے، کوڑی نہیں دیں گے بل کسی جبر کو، نہیں ہے، بل رضا ٹھیک ہے، ہے، اگر جانا چاہیے تو دونوں ٹھیک کو ہے۔ جیل جانا اگر چاہیے۔ غلط ہے میری بات سنیں، اگر مافیا بی بی کے ساتھ اگر میرے بھائی نے جا کے زیادتی کی ہے یا اس کے ساتھ، خدا کی قسم ہمارا بھائی جدھر ملے اسے شوٹ کر دے، ٹھیک ہو لیکن گیا، اگر بل جبر نہیں ہے، لیکن دونوں گلٹی ہیں، یہ دونوں قصوروار ہیں، دونوں کا تعلق ہے۔ اب وہ ایک پہ ڈال کے اب اس کے پیچھے کیا الزام لگا دیے ہیں، لیکن میں جانتا ہوں وہ میرا بھائی ہے، میرے بچوں کی جگہ چھوٹا ہے، میں اسے جانتا ہوں، اس میں اتنی ہمت نہیں ہے، سمجھ میں آئی یہ کرنے کی، یہ کروایا گیا اس سے، وہ پیار میں یا طریقہ کار میں وہ ایک اس کی عقل نکال لی گئی ہے، اب اس کے پیچھے اس نے دونوں لگا مل کے جو ہے وہ ویڈیو بھی جی۔ مطلب ایسے ہی مرضی سے بنا رہے ہیں، دیکھی ہے میں دیکھیں نے ویڈیو۔ بات یہ ہے کہ اس حد تک یہ بات لے کے گئے ہیں، ٹھیک ہے نا، تو جس حد تک یہ بات لے کے گئے ہیں تو ابھی یہ باتیں تو آگے آگے آ جائیں گی نا، لیکن ہمارا موقف سرا یہی ہے کہ جو یہ ڈی کام پی او ویاڑی کو پیغام کیا دیں گے، آئی جی پنجاب جی کو؟ دیکھیں آئی جی پنجاب صاحب ہیں یا ڈی پی ویاڑی صاحب ہیں، ہمارا پیغام یہی ہے کہ آپ اس ویڈیو کی سنجیدگی سے لیں۔ اس کو دیکھیں، ہم بہت زیادہ، ہماری فیملی پریشان ہے، چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، ٹھیک ہے، آپ اگر ہمیں جدھر بلائیں ہم آئیں گے۔ ان کی بہن موجود ہیں، ان سے بھی جان لیتے ہیں کہ ان کا موقف کیا ہے۔ سوشل میڈیا تے بڑیاں طنز ہو رہی ہے آپ کی فیملی پہ، بڑا آپ کی فیملی کو بدنام کیا جا رہا ہے کہ سید لطیف شاہ نے زنا بالجبر کر لیا اور آپ کے گھروں پہ ریڈ ہو رہے ہیں، پولیس نے آپ کے ڈیرے پہ ریڈ کی، آپ کو تنگ کر رہی ہے، سارا دن تھانے کچہری میں رہتی ہیں، کیا کہیں گی؟ ریٹ ہو رہے ہیں، غلط پرچے کروا رہے ہیں۔ پہلے تو یہ عورتیں جون سی ہیں، پہلے تو کسی کو بلو لیتی ہیں آپ کے گھر میں کھاتی پیتی رہتی ہیں۔ کافی عرصے سے ہمارے تو گھر کی بربادی اٹھا دی مافیا بی بی نے، میرا تو گھر سارا لوٹ کے کھا گئی، ہمیں تو برباد کر دیا اس مافیا نے۔ آپ کے متعلق برباد کیسے کر لیا؟ مطلب کیا اس نے کھاتی رہی ہے؟ اس نے جو تھے ڈیمانڈا کرتی رہی، میرے بھائی پہ پیسہ پا، جو تھا جتنا تھا، جو دبئی گیا اس نے واپس بلوا لیا، پیسہ پا جو جتنا تھا کھاتی رہی ہے۔ اب وہ اس کی شادی کا ٹائم آیا، بھی شادی کرا رہے، اس نے کہنے لگی بھی تو ہے نا مجھے ایک مکان لے کے دے۔ اس نے کہا بھی میرے گنجائش نہیں ہے، بھی میرے پہ گنجائش نہیں ہے، تو اس نے کہا بھی میں بعد میں لے دوں گا۔ بولی جی اگر آپ شادی کرائیں گے نا، تو یہ ہم نے سنا تھا بھی شادی کرائیں گے تو پھر مجھے ایک مکان لے دے برے والا میں۔ اس نے کہا بھی میری گنجائش نہیں ہے، جب ہو گیا نا میں آپ کو لے دوں گا۔ ہم اس کی شادی کی تیاریوں میں تھے، شادی کے دن طے کیے تھے، بس اچانک یہ پرچہ سن لیا، بھی اچانک پرچہ ہو گیا، ہمیں پتہ نہیں۔ ہاں اب جو ہے مطالبہ کیا ہے؟ درست ہے یا غلط ہے؟ ہم تو یہ کہتے ہیں کہ اس کا جو الزام ہے جو اس نے لگایا ہے بالجبر یا جو بھی ہے، یہ اس کا کیا میرے بھائی نے اخلاقاً جب بنتا ہے؟ میرے بھائی کا یہ ہے اگر نا، آپ فرما رہی ہیں کہ وہ کھاتی بھی رہی ہے ہاں اور جی، مرضی سے تعلق بھی تھا، ہاں تو طلاق تھا، پھر بالجبر کیسے ہو گیا؟ یہ ہاں زیادتی ہے؟ بطور یہ عورت کیا زیادتی ہے، سمجھتی ہیں آپ؟ یہ زیادتی ہے کسی بھی جون عورت سی، کو ہاں ایسا جی، زیب دیتا ہے؟ ہاں جی، نہیں نہیں، پہلے یہ ہے نا اس نے سوچنا چاہیے تھا، اس نے اتنے عرصے اس نے تعلق رکھا اس کے ساتھ، اب یہ صرف نہیں، شادی کے سلسلے میں اب یہ دوسری طرف بیان لگی دیں، اب یہ کہ آپ کے شادی رک جائے اور بھی کو شادی پیسے رک جائے، پیسے بھی ہی مانگتی ہاں ہوگی۔ جی، بھی اس کو بھی میں نے مکان لے دے،
भी मेरी ये डिमांडें पूरी कर दें। उसने ये डिमांडें पूरी नहीं की तो उसको बुलवा के इससे आपके घर पहले में कभी आपको पता चला है कि ये इनका ताल्लुक है? उस वक्त आपने इनको माफिया को या अपने भाई नहीं को कभी रोका था? नहीं हमने रोका था रोका था आपको शक पड़ा जब हमने कि शक फोन पड़ा पे ये राब्ता हमने रहता है शक इनका? पड़ा ये हम्म, माफिया बीबी हमारे घर आई मेरे घर आई ठीक तो है। हमने पता चला भी माफिया आप चली जा हमने बार बार रोका माफिया घर आपने से भी मना किया हाँ जी हमने घर से भी कि इधर से मना ना आया किया करो? हमने ये कहा भी माफिया भी आप है ना आपने एक गांव में रहते हैं कि अपनी अच्छे तलाकात हैं सब के बड़ों के तलाकात हैं कि आप थोड़ा सा ना एहतियात करें कि हमें ना इस तरह कर उसने नहीं साथ छोड़ा अब उसकी शादी होने लगी तो अब उसने उल्टे जो हो गई पैसे उसने खिलाए हैं हाँ आपके जी बकौल, हाँ वो कैसे पैसे देता था? आपके घर से चोरी करके? या हाँ जाहिर जी है वो शादीशुदा हाँ था जी नहीं, वो मेरे सारी मेरा खामद फोत होया या आप बेवा हैं? हाँ जी मैं बेवा औरत ठीक हूँ है। तो मेरे आदमी का एक नाम है सलीम शाह की मैं यानी चाची हूँ प्रॉपर्टी, हाँ जी यानी प्रॉपर्टी ये है जो हमारी प्रॉपर्टी थी तो उसमें हाँ से वो अपने रिज़्क़ हलाल की हाँ जी कमाई से वो ज़मीनों के जो उसमें से फसलों के पैसे वो मेरा या भाई था वो मेरे पास रहता था मैंने इसलिए रखा था भी मैं अकेली हूँ ते भी मेरे और औलाद नहीं है एक बेटा बस वो मेरा 13 साल का बच्चा तो वो इसलिए भाई के हाथ में था सब कुछ तो सब वो उसने वो सारा जिम्मेदार कुछ इसको हाँ खिलाता जी रहा? वो सब जिम्मेदार है वो ही करवा किसके हाँ जी फँस गया वो? हाँ जी हुँ, वो हुँ। खलवाता रहा सारा कुछ हमें तो पता लग गया भी मेरे मैं तो मार्केटें बनानी थी ते वो जो पैसा जिम्मेदारी का आता वो ही खाती रही वो जो फसल बेच के हाँ आता, हाँ जी वो फसल सारा बेच के मुनाफ़ा जो है वो ये सारी उसको खिलाता रहा। हाँ अगले दिन भी हमारे एक ठेकेदार ने कहा भी आपके दरखत थे वो सारे बेच दिए थे लतीफ शाह ने बेच के वो उसको खवा दिए तो आपने बोला हाँ जी चलो हाँ भाई है, मंगाया है, मैं ये कहा भी चलो कोई बात नहीं भाई इसकी है शादी करनी हाँ है। अभी इसकी शादी जल्दी जल्दी इसकी शादी आप कर दें समझ आप ये नहीं तो सब कुछ लौटा देगा आप ये नहीं समझती कि उन तमाम बहनों को क्या कहेंगी जिनके भाई इस तरह करके दोस्तियां कर लेते हैं, ताल्लुक बना के घर के एक दूसरे से ताल्लुक बना के, क्योंकि बिल जबर तो ये है नहीं, हाँ पर्चा ये झूठा है, ये एक सच है। ताल्लुक है, दोनों को जेल जाना चाहिए, ये भी हाँ एक जी सच है। लेकिन क्या बहनों को पैगाम देगी जिनके भाई इस तरह के चुंगल में शादीशुदा 3-4 बच्चों की माँ के चक्कर में फंस जाते हैं और पैसे मैं खिलाते तो ये रहते हैं? कह रही हूँ कोई ऐसे चक्करों में ना फंसे जो भी मैं तो अपील कर तमाम रही बहनों को क्या सब पैगाम बहनों को देंगी? ये रोक रही हूँ कि ये भाइयों को रोक रही हूँ आप इस चक्कर में ना फंसे ये हमारा भाई इस चक्कर में फंसा लिया तो अब इसको पता नहीं कहती है मैं इसको दिखवाऊंगी इसको ये करूंगी वो करूंगी अब अच्छे अच्छे कदे वीडियो भी मर्जी से बनी है। हाँ कदे कहती है भी मैं इसको वो करवा दूंगी वो मुझे पैसे की डिमांड करते हैं तो ये करते हैं वो करते हैं अब हम कहाँ से दें बहुत शुक्रिया। उनकी बहन थी, चूँकि हम पार्टी नहीं होते, अगर हमारा प्लेटफ़ॉर्म हाज़िर है, अगर वो उनको किसी बात पे एतराज़ हो, तो हमारे प्लेटफ़ॉर्म हाज़िर है, वो अपना मौका आके दे सकती हैं और हमारे साथ डिबेट करके हमारे सवालों का जवाब दे सकती हैं। अगर वो सच्ची हैं, तो हमसे राब्ता करें, डिबेट करें कि ये वीडियो कैसे बनी, किसने बुलाया, किसकी ताल्लुक था, किसके साथ किसकी दोस्ती। दुबई था, तो उसके साथ राब्ता रहा और उसकी सीडीआर ये सारा कुछ कह रहे हैं कि अब हम कानूनी कार्रवाई करेंगे और सीडीआर और सारा कुछ मँगवाएँगे कि इसका कितनी देर से, कितने अरसे से ताल्लुक था और ये बिल जबर नहीं है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। फिल वक्त इतना ही। अल्लाह निगहबान।